محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا کلنڈر اور آج کا مسئلہ، کیا فرماتے ہیں علماء دین و مفتیان شرع متین مسئلہ ذیل کے بارے میں، کہ جمعے کے دن سورہ کہف پڑھنے کی فضیلت کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے، جمعے کے دن سورہ کہف پڑھنے کی بہت فضیلتیں ہیں، جن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک ہر آنے والی پریشانی ختم ہو جاتی ہے، واللہ تعالی عالم۔ اور آج کا کیلنڈر یہ ہے، آج ہندوستان اور آس پاس کے ممالک کے اندر چاند کی تاریخ ہے 30 ربیع الاول، اور آج سعودی عربیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 1 ربیع الثانی سن 1444 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 27 اکتوبر 2022 عیسوی، اور آج جو دن ہے وہ جمعرات کا دن ہے یعنی تھرسڈے۔ روزانہ اسی طرح معلومات حاصل کرنے کے لیے اسلامک ڈیٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔